13 तारीख फ्राइडे वाले दिन हम लोग घर लॉक करके जाते हैं और 16 तारीख की शाम को वापसी होती है मंडे वाले दिन। तो जब वापस आते हैं तो देखते हैं कि अंदर से जो गेट लॉक है, घड़ियाँ थी, उनके बॉक्सेस फटे हुए थे, बच्चों के जो मनी बॉक्सेस थे जो उन्होंने अपने खर्ची सारी जोड़ी हुई थी वो सारे के बच्चों की सेविंग थी सारी, वो सारे मनी बॉक्स थे वो सारे फटे हुए थे, कैबिन सारे खुले हुए थे और घर के जो बेडरूम थे, बेडरूम में जितना सामान पड़ा था वो एक एक चीज़ उन्होंने बाहर फेंकी हुई थी। इर्द गिर्द किसी को पता ही नहीं है। जब आके जब शोर मचा, पुलिस आई है, लोगों को इकट्ठा किया तो पता चला यहाँ पे वारदात हो चुकी है। उससे पहले किसी को पता ही नहीं था कि यहाँ पे कुछ हुआ या हो रहा है या कुछ होगा। इस समय ऐसा महमूद साहब मौजूद हैं, अपने घर से शादी की तकरीब के लिए जाते हैं, घर को ताले वगैरह लगाकर पुरसकून तरीके से शादी अटेंड करने जाती है पूरी फैमिली। लेकिन जब वापस आते हैं तो क्या देखते हैं कि घर बाहर से लॉक करके गए थे लेकिन घर अंदर से लॉक है। किसी को दीवार फलांग कर वहाँ पर भेजते हैं, दरवाज़ा वगैरह खुलवाते हैं, लेकिन जब घर के अंदर दाखिल होते हैं तो घर के मनाजिर ही कुछ और होते हैं। पूरा घर जो है वो एक तरह का लूट लिया गया होता है। अब वो कौन है जिसने भी ये सारा काम किया है, बड़ी होशियारी के साथ किया है। कोई सीसीटीवी फुटेज नहीं उसने वहाँ पर छोड़ी, ऐसा कोई सबूत नहीं छोड़ा कि जिसकी वजह से उस तक पहुँचा जा सके। अब ऐसा कौन हो सकता है, ये आप लोग भी बेहतर जानते हैं कि अपने घर का कोई बहुत पर्सनल जो चीज़ों को जानता है वही हो सकता है। पुलिस ने क्या कार्रवाई की है, क्या इनको लगता है कि कोई अपना है, कोई और है, किसी कोई गैर आया घर में, क्या सारा मामला है, मुझे बताइएगा सर। महफूज तरीके से इंसान अपने घर को छोड़कर जाता है, ताले वगैरह लगाकर आता है तो पूरी दुनिया ही लुटी होती है। जी बिल्कुल ऐसा ही हुआ हमारे साथ कि 13 तारीख फ्राइडे वाले दिन हम लोग घर लॉक करके जाते हैं और 16 तारीख की शाम को वापसी होती है मंडे वाले दिन। तो जब वापस आते हैं तो देखते हैं कि अंदर से जो गेट लॉक है, बच्चे को अंदर भेजा दीवार से कि अंदर जाएं, जाके वो ना दरवाज़ा खोले। जब दरवाज़ा खोल के इंटर होते हैं तो घर की सारी लाइट अंदर और बाहर की सारी लाइट चल रही थी। और उसके बाद जब मैं अंदर जाता हूँ देखता हूँ तो किचन के रास्ते से मैं गया हूँ क्योंकि किचन का दरवाज़ा खुला हुआ मिला। जब मैं अंदर गया हूँ देखा कि कैबिन सारे खुले हुए थे और घर के जो बेडरूम से, बेडरूम में जितना सामान पड़ा था वो एक एक चीज़ उन्होंने बाहर फेंकी हुई थी। और जब मैं टीवी लाउंज की तरफ मुड़ा हूँ देखा तो सीसीटीवी कैमरे का जो डीवीआर है वो डीवीआर भी उतार के साथ ले गए वहाँ पे। मतलब इतना होशियार था वो, उसको इन चीज़ों का पता है। जी बिल्कुल, बड़ा अवेयर था, जो भी था तो उसने हर चीज़ निकाली है, वो लेके चला गया। मैंने पुलिस को कॉल की 15 पे, को 1-1.5 घंटे की तख़ीर से पुलिस आती है। पुलिस जब आती तो मैं उनके साथ ही सारे घर का मैं भी विज़िट करता हूँ। मैं इसलिए नहीं गया ताकि कोई ऐसा निशान मेरी वजह से कोई ख़राब ना हो जाए जो फ्रांसिक वालों के लिए कोई प्रॉब्लम का बायस बने। तो उन्हीं के साथ मैं गया हूँ। जब मैंने अंदर जाके देखा तो घड़ियाँ थी, उनके बॉक्सेस फटे हुए थे, बच्चों के जो मनी बॉक्सेस थे जो उन्होंने अपने खर्ची सारी जोड़ी हुई थी वो सारे के बच्चों की सेविंग थी सारी, वो सारे मनी बॉक्स थे वो सारे फटे हुए थे। उसके अलावा जो जितने ड्रॉज थे, कैबिन्स थे, बॉक्सेस थे, ईच एंड एवरीथिंग खुली हुई थी। जितने कपड़े पड़े हुए थे सारे के सारे उन्होंने निकाल के एक एक सूट को चेक किया है, करके उन्होंने तसल्ली के साथ अपनी सारी वारदात की है। हर चीज़ उन्होंने ढेरी लगाई, हर कमरे की अलग अलग उन्होंने ढेरी लगाई हुई है। और जो ड्रॉज या कैबिन लॉक थे वो सारे लॉक टूटे हुए थे। तो जब उनके साथ मैं दोबारा ऊपर जाता हूँ, ऊपर स्टोर रूम है उसका भी एक एक उन्होंने कैबिन खोला हुआ है। फिर उसके बाद जब दूसरे कमरे में जाता हूँ, बेडरूम में वो लॉक था। अब वो उनसे लॉक नहीं खुला, ना ताला उनसे टूटा नहीं है और जो दरवाज़ा था वो भी नहीं टूटा। फिर वो सेंटर से उन्होंने छुरियों और हैमर की मदद से उन्होंने सेंटर से काट दिया। किसी को पता नहीं लगा, इर्द गिर्द लोग रहते हैं कि घर वाले घर पर नहीं है, शोर शराबा हो रहा होगा। जी बिल्कुल, इर्द गिर्द किसी को पता ही नहीं है। जब आके जब शोर मचा, पुलिस आई है, लोगों को इकट्ठा किया तो पता चला यहाँ पे वारदात हो चुकी है। उससे पहले किसी को पता ही नहीं था कि यहाँ पे कुछ हुआ या हो रहा है या कुछ होगा। तो जब ऊपर मैं देखता हूँ तो वो एक छोटा सा उसने सुराख किया है, कोई 1 फीट बाई 1.25 फीट का जो सुराख है, उसके अंदर से वो घुसा है। अंदर जाके उसने सारे ताले लॉक वगैरह तोड़ के हर चीज़ उसने निकाली है। निकाल के तो वो सारी चीज़ें उसी सुराख से फिर बाहर आया है जो उसने दरवाज़ा फाड़ा था। उससे एक चीज़ ये महसूस होती है कि इनके साथ कोई बच्चा था या जो चोर है वो ख़ुद बहुत ज़्यादा स्मार्ट है जो इतने छोटे से गैप से निकल गया। अच्छा, अब जब वो सारी चीज़ें हम देखते हैं तो हमें एक ना लोहे का राड मिलता है, बार मिलती है जो विंडोज़ में लगी होती हैं। अब वो थोड़ी सी परेशानी आती है कि यार ये कहाँ से आई है। वो सारे घर को जब हमने देखा, एक एक विंडो को चेक किया, फिर पता चलता है जो गिराज के साथ जो स्टडी रूम की जो विंडो है ना, उसकी उसने बार तोड़ी है। बार तोड़ के उसने जो सुराख किया उसके अंदर से उसकी एंट्रेंस हुई है। उसको हर दरवाजे का पता था, हर चीज़ का पता था, कहाँ से मेरी एंट्री हो सकती है, कहाँ से नहीं हो सकती है।
جی بالکل، اس نے کچن سے پہلے اٹیمپٹ کی ہے، وہاں سے اس نے ونڈو ساری وہ پھاڑی ہے، جالی وغیرہ کاٹ کے اس نے پھر وہ جو لوہے کی بار ہوتی ہے جو سیفٹی گرل کی وہ توڑنے کی کوشش کی ہے، وہ اس سے ساری نہ ٹوٹ سکی، پھر اس نے اسٹڈی روم سے کوشش کی ہے اور اس میں وہ کامیاب ہوا، وہاں سے وہ انٹر ہوا۔ اس کی انٹری کا ہمیں اندازہ اس طرح سے ہو سکتا ہے کیونکہ جو دروازہ اوپر اس نے پھاڑا ہے وہ دروازے کا سوراخ اور جو ونڈو کا سوراخ ہے نا وہ آلموسٹ سیم ہے۔ کتنی مالیت کی چیزیں لے گئے ہیں؟ یہ تقریباً کو 1.25 کروڑ کے قریب مالیت کی جو چیزیں ہیں، جس میں جیولری ہے، پاکستانی کرنسی ہے، امریکن ڈالرز تھے اور سعودی ریال تھے، اور اس کے علاوہ جو قیمتی اشیاء تھی، گولڈ پلیٹڈ ڈیکوریشن پیسز تھے، وہ بھی لے گئے ہیں؟ ایچ اینڈ ایوری تھنگ لے گئے ہیں۔ اس میں کچھ یہ تھا کہ جو گھڑیاں تھی وہ بھی لے گئے ہیں، وہ گھڑیوں کے سارے باکس بھی انہوں نے پھاڑ دیے ہیں، جو ان کے ہاتھ لگ سکا جو سمارٹ چیزیں تھیں وہ ساری لے گئے ہیں۔ ابھی کوئی آپ نے ظاہر ہے جو بھی آپ کے سامنے ابھی چیزیں آئی ہیں، ابھی آپ کسی کی پراپر طریقے سے شناخت نہیں کر سکتے، کسی کے اوپر شک نہیں کر سکتے، لیکن یہ تو اندازہ ہوگا کہ اتنی پرسنل جو انفارمیشن ہوتی ہے وہ کوئی اپنا ہی دے سکتا ہے۔ آپ بتا رہے تھے شادی کی تقریبات کی وجہ سے گولڈ نکلوایا ہوا تھا اکاؤنٹ سے، گھر میں ملازم بھی ہوتے ہیں، آیا گیا بھی ہوتا ہے، تو کسی کے اوپر تو شک ہوگا۔ یہ ابھی کسی کا نام لینا یہ کہنا قبل از وقت ہوگا، کیونکہ میں بھی گھر سے ہی چور ہو، میں بھی کوئی باہر سے آیا ہو، یہ تو انویسٹیگیشن ہوگی، اس کے بعد ہی پھر پتہ چلے گا کہ اس میں ملوث کون ہے۔ پولیس نے ابھی تک آپ جو گیدرنگ کے لوگ ہیں ان میں سے نہیں، ابھی تک کسی کو شامل تفتیش نہیں کیا گیا میری، بلکہ اس سلسلہ میں سی سی پی او صاحب کے پاس بھی میں اپلیکیشن لے کے گیا تھا، انہوں نے انویسٹیگیشن والوں کو مارک کیا کہ اس کو جلد از جلد ان چوروں کو یا جو بھی ملزمان ہیں ان کو پکڑا جائے تاکہ ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ گلی میں بھی تو کیمراز لگے ہوتے ہیں نا، گھر میں لگے ہیں آپ کے، چلو ان کا تو نہیں ریکارڈ ملا، گلی میں کوئی ایسا کیمرہ نہیں تھا کہ جس کی وجہ سے کسی کے آنے جانے کا پتہ لگ سکے؟ جی گلی میں کیمرے لگے ہوئے ہیں اور وہاں سے ہم لوگ فوٹیج دیکھ رہے ہیں، چونکہ وہ ڈیوریشن 96 آورس کا ہے تو وہ ایک ایک سیکنڈ کا دیکھنے کے لیے وہ 96 آورز ہی ریکوائرڈ ہے، تو ہم لوگ اس کو بڑا تھارولی دیکھ رہے ہیں تاکہ اس میں جو چور ہیں یہ جس راستے سے وہ آئے ہیں وہ ہمیں اس کا مل سکے۔ اس میں یہ کہ ہم نے جو اب تک دیکھی ہے اس میں تھوڑا سا کلو ایک مل چکا ہے ہمیں، تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ مزید ہمیں اس میں سے کلو ملے اور کلیئرٹی آئے، تو لیکن ابھی کسی کا کہنا قبل از وقت ہوگا کہ فلاں چور ہے یا فلاں نہیں ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ یہ تو اب انویسٹیگیشن ہوگی، پولیس انویسٹیگیشن کرے گی یا جو بھی متعلقہ ادارے ہیں، سی آئی اے یا پولیس ہے، تو اس کے بعد ہی پھر پتہ چلے گا کہ اس میں کون کون لوگ شامل ہیں۔ بالکل جی، احتیاط ہی اس میں کہا جا سکتا ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں اپنے گھر سے کسی نہ کسی وجہ سے جاتے ہیں کچھ دنوں کے لیے۔ ایک آخری اور سوال کرنا چاہتی ہوں، آپ کے گھر میں سے کوئی سوشل میڈیا پر اس طرح ولاگنگ وغیرہ تو نہیں کرتا کہ جس میں وہ انفارمیشن ظاہر ہے، سم ٹائم یہ بھی ہوتا ہے کوئی سوشل میڈیا بہت زیادہ یوز کرتا ہو؟ نہیں، میرے گھر میں ایسا کوئی نہیں ہے جو ولاگنگ یا کوئی سوشل میڈیا کا زیادہ، بہت انفارمیشن پاس ہو جاتی ہے۔ جی بالکل، جی بالکل، وہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ انفارمیشن ساری پاس ہوتی ہے، لیکن میرے گھر میں ایسا کوئی نہیں ہے کہ جو ولاگنگ کرتا ہو یا جس کا کوئی سوشل میڈیا پہ ایسا کوئی پبلک اکاؤنٹ ہو کہ جس سے وہ انفارمیشن شیئر ہو رہی ہوں۔ اور جی ہاں جی، اس کے علاوہ یہ کہ میں اپنا جو کنسرننگ ڈپارٹمنٹس ہیں، جو ادارے ہیں، گورنمنٹ ہے، میں ان سے ایک اپیل بھی کرنا چاہوں گا کہ میری ریکویسٹ ہے، التجا ہے کہ یہ جو ملزمان ہیں ان کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے تاکہ ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے اور ہماری بھی داد رسی ہو سکے۔ اس واردات کی وجہ سے ہمارے گھر میں، بچوں میں، خواتین میں، ہمیں خود میں بہت زیادہ جو نا خوف آ چکا ہوا، رات کو اکثر اٹھ جاتے ہیں کہ یار یہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے۔ ویسے بھی انسان کی تمام عمر کی سیونگ ہوتی ہے، وہ ساری چیزیں ایک سیکنڈ میں لوٹ لی جانا، یہ ایک بہت بڑا جھٹکا ہوتا ہے انسان کے لیے، اسپیشلی جو آپ کے گھر کی خواتین ہوتی ہیں، بچے ہوتے ہیں۔ جی بالکل ایسا ہی ہے کہ ایک زندگی بھر کی کمائی ہوتی ہے، جمع پونجی ہوتی ہے، ہر انسان کا اپنا حجاب ہوتا ہے، کسی کو نہیں پتہ ہوتا کہ انسان کہاں پہ سروائیو کر رہا ہے اور کس حال میں سروائیو کر رہا ہے۔ تو جب انسان کی اتنی بڑی واردات انسان کے ساتھ ہو جائے، انسان کی جمع پونجی لٹ جائے، تو وہ پھر اندر ہی گھستا جاتا ہے کہ یار اب میں کس منہ سے کسی سے بات کروں یا کس طرح اس کو فیس کروں میں۔ تو بہت بڑا نقصان ہوا، میری اداروں سے التجا ہے کہ ہماری داد رسی کی جائے، ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کر کے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اور ہمارے گھر والوں کے علاوہ جو سوسائٹی میں لوگ ہیں وہ ان میں بھی بہت زیادہ خوف کی لہر پھیل چکی ہوئی اور بڑی پریشانی کا جو ایک عالم ہے وہاں پہ، کیونکہ وہاں پہ سوسائٹی کے اندر کوئی سیکیورٹی کے انتظامات بھی نہیں ہے۔ اپنی مدد آپ کے تحت ہم لوگ کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ سب کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، تو بہت پریشانی اور مسائل کا باعث بنتا ہے۔ انسان کو جوڑنے میں ساری زندگی گزر جاتی ہے، لیکن جب کوئی اس طرح
چور لٹیرا آتا ہے وہ یہ نہیں سوچتا کہ یہ انسان کسی انسان کی تمام عمر کی جمع پونجی ہے، وہ اس کو لوٹنے میں، ان کو نقصان پہنچانے میں صرف 1 سیکنڈ لگاتا ہے. اور یہ پوری کہانی آپ لوگوں کے سامنے ہے. امید کرتے ہیں کہ ادارے ان کے ساتھ تعاون کریں گے اور ان کو انصاف ملے گا، جو بھی ان کا نقصان ہوا ہے اس کو واپس ریکور کیا جائے گا.